وقت ہم دنیا کے کونے میں موجود ہیں. جی ہاں, اگر کبھی نقشے پر دنیا کے آپ کو تلاش کرنا پڑے تو یہ ملک آپ کو شاید ملے گا نہیں. اس کا نام فجی ہے, یہ فجی آئرلینڈ ہے, ایک جزیرہ ہے, اور اس جزیرے پر ہم موجود ہیں, مگر یہاں بھی رب کی قدرت کے نظارے ہیں. سب سے عجیب بات تو اس جزیرے کی یہ ہے کہ یہاں سورج دنیا میں سب سے پہلے طلوع ہوتا ہے, گویا دن کا اسٹارٹ جو ہے سب سے پہلے یہی ہوتا ہے. یہ پاکستان سے کم و بیش 8 یا 9 گھنٹے ٹائمنگ میں پلس ہے. ہمارے وطن پاکستان میں جب لوگ عشاء کی نماز پڑھ کے فارغ ہوتے ہیں تو کچھ ہی دیر کے بعد یہاں فجر کی اذانیں ہو جاتی ہیں. تو اب یہاں اس وقت ہم نماز فجر سے فارغ ہوئے ہیں, صبح کا وقت ہے, پہلا سورج دنیا کا یہاں طلوع ہو چکا ہے, اور آپ دیکھیں کہ کس قدر رب کی نعمتوں کے نظارے ہیں. بہرحال آج آپ کے لیے ہم مدنی چینل کے ناظرین کے لیے, چونکہ شعبان المعظم کے مبارک مہینے کی آمد ہوگی, تو آئیے کچھ مدنی پھول پیش کرتا ہوں شعبان المعظم کے حوالے سے. سبحان اللہ, یہ مہینہ کتنا پیارا ہے. رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا شعبان المعظم کے بارے میں فرمان مکرم ہے, شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ کا مہینہ ہے. سبحان اللہ, گویا پہلے آقا کا مہینہ آنے والا ہے اور اس کے بعد سبحان اللہ اللہ عز و جل کے مہینے کی آمد ہے. تو تیار ہو جائیے, امید ہے عبادتیں کرنے کے لیے, روزے رکھنے کے لیے, خوب برکتیں لوٹنے کے لیے آپ پریپیئر ہو رہے ہوں گے. آئیے ایک اور بڑا پیارا فرمان سنتے ہیں. ماہ شعبان المعظم کی عظمتوں پر قربان سیدنا غوث اعظم محبوب سبحانی قندیل نورانی شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ شعبان کے 5 حروف ہیں, شین, عین, با, الف اور نون. فرماتے ہیں شین سے مراد شرف یعنی بزرگی کے, عین سے مراد علو یعنی بلندی کے, با سے مراد بر یعنی بھلائی کے, الف سے مراد الفت یعنی محبت کے, اور نون سے مراد نور ہے. تو یہ تمام چیزیں اللہ عز و جل اپنے بندوں کو اس مہینے میں عطا فرما دیتا ہے. یہ وہ مہینہ ہے جس میں نیکیوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, برکتوں کا نزول ہوتا ہے, خطائیں مٹا دی جاتی ہیں اور گناہوں کا کفارہ ادا کیا جاتا ہے, اور خیر البریہ سید الورا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک کی کثرت کی جاتی ہے. شعبان کا مہینہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کا مہینہ ہے. سبحان اللہ, تو شرف, علو, بر, الفت اور نور, یہ ساری برکتیں شعبان کے مہینے میں ملنے والی ہیں. آپ کمر بستہ ہو جائیے, اس مہینے کے احترام کے لیے گناہ نہیں کر رہے ہیں, شعبان میں نیکیاں کمانی ہیں. آئیے نیت کر لیتے کہ انشاءاللہ شعبان کا مہینہ مدنی انعامات پر عمل کرتے ہوئے اور مدنی قافلے میں سفر بھی ضرور کریں گے. مدنی چینل دیکھتے رہیے, مزید مدنی پھول لے کر دنیا کے کسی اور مقام سے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے.